ॿिए नंबर ते والذین هم عن اللغو معرضون مومن بانے جی بھی نشانی ہے جو اچائن کمن کھا لغو گالن کا منہ موڑی ویندا چا کندا اچائن گالن کا دنیا دے اندر جکی تماں جا اقوال افعال اعمال ٹھیک ہے جی اقوال افعال اعمال اقوال مانا گالیوں زبان سے کہ لفظ کڈن تھا یہ کہ لفظ اجایا ہوتا ہے کہ سجایا ہوتا ہے افعال میں کمن میں کہ کم سجایا ہوتا ہے کہ کم اجایا ہوتا ہے سمجھو تھا ہاں مثلا ایکڑو مانو گفتگو ویٹھو تو کرے سیاسی گفتگو ویٹھو کرے بے سود بے فائدہ قصہ کہانی شروع کرے بادشاہ جا واقعہ بیان کرے یا سائیں مجھا بیر بنائی اکبر بادشاہ جو گالی شروع کرے بس تم جو ان میں فائدہ کرو یہ لغو گالی ہوگا انہیں کی چاہ سے نبوا لغو بے سود بے فائدہ پانی کے ولوڑن تا سمجھو تھا مجھے گال کی پر انہیں جے بجائے جے کرے کو مانو چاہے اللہ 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 یہ لفظ سجایا ہے جو یہ لفظ ہے سبحان اللہ سبحان اللہ الحمد للہ الحمد للہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ یہ اقوال میں سجایا قول تھا یہ چاہے نا سجایا قول اجایا ہو بدایا ماں لغو گالیوں افعال میں مثال اج تو ہتے بیٹھا ہے مجلس میں بیٹھا ہے یہ ویہن تا جو سجایو سبحان اللہ تما جتری دیر بیٹھا ہو اتری دیر تما دے متا رحمت وسے سبحان اللہ ملائک تہاں جے چوتھاری گھیرو کریو بیٹھا ہے جتھوں ہلی آیا ہو کرم پور وری موٹی جیسی تئی ان جائے تے نہ پہنچندو تیسی تئی 70,000 ملائک ہر فقیر دے حق میں دعا گھرا رہے ہیں یہ مجلس سجائی آئی یہ پندھ سجائیو آئی یہ ویہن سجائیو آئی ہی ڈسن سجایو آ ہی بدھن سجایو آ ہی ہلن سجایو آ اتاک تے ہلیو یو مکان تے ہلیو یو موالی موالی ویٹھائیں تاش جے راند پہی دیا لے تاش جا پتا ہن انہیں تاش جو ایڈو کو شوق آ ایڈو کو ہرسا جو مانو رات لڑی وجے ویٹھا جی ہن ایو جو کو تاش تے ویڑا جی اجایو آ ہن انہیں کی اسا حرام تو نتھا چوں پر لغو کما پر جے کرے انہیں میں وری شرطوں رکھے وہ حرام شرط رکھے تھی حرام تھی تاش میں ویہن یہ لغو کما بے سودا بے فائدو آ کو نفو نہ ہے کچہری میں ویٹھو ڈاڑن بٹاکن میں ویٹھو ایکڑے گوٹھے میں ویاسی ہوئے انہوں کی عادت ہے وہ گھٹی میں چے ویندا ہے بجڑا چار جڑا ویندا گھٹی میں ان کی عادت ہی ہے سجی رات لڑی ویندی وہ بیٹھا گھٹی میں اڑے خدا دا بانا گھٹی میں ویہن تو کہ کی سکھاریو حضور علیہ الصلوۃ والسلام جن فرمایا تو مان ان دے رستن تے نہ ویندا کیو رستے تے اچو تے رستے کے ان جو حق دیندا کیو صحابن چوسے رستے جو حق کیڑو ا پن بھویں ایندڑ ویندڑ تے سلام کر رستے کا ایزا ایندڑ شے ہو جے ان کے ہٹائی چھڈی سبحان اللہ سمجھو تھا والذین هم عن اللغو معرضون
مومن بالن جي پيو نمبر نشاني آهي جو اجائن کمن کان منہ موڑے ويندا بے فائدن کمن کان منہ موڑے ويندا راگ جي محفل تي هلي راگ ويٹو بدي اجائوا سجائوا جي ائون هي وڏي مصیبت جکا ہیر اساں دے دور تے وبا جی بیماری آئی ہے وبا وا جو موبائل فون موبائل فون انہی میں وری سی مجا یا جکا ہے سوشل میڈیا فیس بک ا سی مجا واٹس اپ ا ٹوٹر ا کئی ٹوٹ ٹوٹ گڈیا بیٹھے خدا کے نہ منن وارا رسول کے نہ منن وارا بڑا بد مذہب وہابی شیعہ قادیانی کافر اللہ دے وجود جا منکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھٹ وٹ گالائن وارا اصحابن کے ناشائستہ گالائن وارا سب نے گندگی میں لوڑیا پیا اے ایڑیوں ایڑیوں شیوں جے کے من کدے نسی نہ سکے ہاں زندگی میں گالوں بدھی نہ سکے ہاں سے ہر مانو دے کھیسے میں پیو موبائل وڈا وڈا فاسق وڈا وڈا فاجر وڈا وڈا کافر وڈا وڈا بد کردار بدامال مانو وہ تاں جی نگاہ ان دے سامنے